अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तिदा करते हैं रब्बे करीम के बाबरकत नाम के साथ जो हर चीज़ पर कादिर है। तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में हम ये बताएंगे कि सामरी कौन था और उसकी परवरिश किस तरह हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने की। सामरी ने ऐसा कौन सा जादू किया जिससे बनी इसराइल के लोग गुमराह हो गए। इसने किस तरह बनी इसराइल को अल्लाह पाक की इबादत से हटाकर गैरुल्लाह की परस्तिश पर लगा दिया, और सामरी के भयानक अंजाम से मुतल्लिक आपको आगाह करेंगे। इसलिए आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह की मालूमाती वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें। सामरी बनी इसराइल के इमायदीन में से था। उसका ताल्लुक़ कबीला सामरा से था। यह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम का जादूगर था जिसने कौम को बछड़े की पूजा करने पर लगा दिया था। इसने खुदा से दुश्मनी इख्तियार की और मुनाफ़िक़त के रास्ते पर गामज़न हो गया। कुरान पाक में इसका नाम सूरह ताहा की आयत नंबर 85, 87 और 95 में 3 बार इस्तेमाल हुआ है। 1520 क़ब्ल मसीह की बात है कि मिस्र पर फ़िरौन का बादशाह मनफ़ता सानी की हुकूमत थी। बाज़ ने उसका नाम मनफत्ता भी लिखा है। ये बादशाह अपने वालिद रेमेसेस के बुढ़ापे की वजह से अमलन बादशाह बना हुआ था। खुदाई का ये दावेदार बादशाह बड़ा ही जालिम और जाबिर था। इसने बनी इसराइल को गुलाम बना रखा था, हालांकि वो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के ज़माने से वहाँ पर रिहाइश पजीर था। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम और अपने भाइयों के लिए किता ज़मीन उस वक्त के बादशाह फ़िरौन रयान बिन वली से हासिल की। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की यही नस्ल मिस्र में खूब फली फूली। ये लोग याकूब अलैहिस्सलाम के दीन के पैरोकार थे। ये लोग अल्लाह ताला के नज़दीक उस वक्त की बेहतरीन जमात थी, क्योंकि इन्होंने फ़िरौन को सजदा करने से इनकार किया था। इसी वजह से बादशाह और उसके हवारी उन पर जुल्म सितम के पहाड़ ढाते और उनसे घटिया काम करवाते। याद रहे कि फ़िरौन किसी ख़ास शख्स का नाम नहीं था, बल्कि ये मिस्र के बादशाहों का लक़ब था। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और हज़रत इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है, फ़िरौन ने एक ख्वाब देखा कि गोया एक आग बैतुल मक़दस से चली आ रही है, और उसने मिस्र के घर और बनी इसराइल के तमाम फ़िरौनों के ग्रोहों को जला डाला, लेकिन बनी इसराइल को आँच तक नहीं आई। फ़िरौन ने इसकी ताबीर मालूम करने के लिए तमाम नजूमियों और काहिनों को जमा कर लिया और सबसे इस ख्वाब की ताबीर मांगी, जिस पर उन्होंने जवाब दिया कि बनी इसराइल में एक बच्चा पैदा होगा और उसके हाथों अहले मिस्र की हलाकत होगी। नीज़ बनी इसराइल में शुरू ही से ये बात मशहूर थी कि उन्हीं में से एक बच्चा पैदा होगा जो फ़िरौनियों का तख्ता उल्टेगा और बनी इसराइल के हाथ मिस्र की बागडोर आएगी। शाही नजूमी की पेशगोई ने फ़िरौन के चेहरे को मज़ीद भयानक कर दिया था। दरबारी बादशाह के किसी खौफनाक हुक्म के इंतज़ार में सर झुकाए खड़े थे, लेकिन इसी वक्त अचानक वहशत ज़दा माहौल में फ़िरौन की आवाज़ गूंजी, बनी इसराइल के तमाम नौज़ायदा बच्चों को कत्ल कर दिया जाए, कोई लड़का भी जिंदा ना बचे। शाही हुक्म की फौरी तामीर के लिए दरबारियों की दौड़ें लग गई, चुनाचे हज़ारों बच्चे ज़िबाह कर दिए गए। फिर एक वक्त ऐसा भी आया कि कब्ती सरदारों ने फ़िरौन से कहा कि इस तरह बनी इसराइल के लड़के कत्ल होते रहे तो हमें आइंदा खिदमतगार मिलना मुश्किल हो जाएंगे, और फिर हमारे ये कमतर और गलीज़ काम कौन करेगा। इस पर फ़िरौन ने हुक्म जारी किया कि 1 साल छोड़कर बच्चों को कत्ल किया जाए। यही वो वक्त था कि जब बनी इसराइल की बस्ती में 2 बच्चे पैदा हुए। उन्हीं में से एक माँ ने अपने लखते जिगर को एक टोकरी में डालकर दरिया की मौजों के हवाले कर दिया, और यही बच्चा फ़िरौन के महल में परवरिश पाया। दूसरे बच्चे की माँ ने फ़िरौनियों के डर से अपने बच्चे को एक गार में बंद कर दिया। उसने इत्तफाक से दोनों बच्चों का नाम मूसा था। फ़िरौन के महल में पहुंचने वाले बच्चे का नाम मूसा बिन इमरान था, जिसकी परवरिश महल के आलीशान माहौल में हुई, और दूसरे बच्चे का नाम मूसा बिन जफ़र था, जिसकी परवरिश पहाड़ के बंद गार में हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने की। फ़िरौन की सरपरस्ती में पलने वाला यह बच्चा नबूवत के अजीम मनसब पर फाइज हुआ, जबकि रूहुल अमीन हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के हाथों पलने वाला बच्चा बदी की अलामत बनकर तारीख में बुरे अल्फाज से याद किया जाने लगा। अब सवाल ये पैदा होता है कि सामरी कौन था। हज़रत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद शफ़ी फरमाते हैं कि सामरी का नाम मूसा बिन जफ़र था। गार में बंद बच्चे को पालने की जिम्मेदारी अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को दी। अल्लाह ने अपने फरिश्ते हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को उस बच्चे की हिफाजत और ग़िज़ा देने की जिम्मेदारी पर मामूर कर दिया। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम इस गार में आते और उस बच्चे को अपनी उंगली चटाते, जिससे दूध और शहद जारी हो जाता।
حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے اس کو اپنی انگلی سے دودھ پلا کر پالا اور اس غار میں وہ پل کر بڑا ہو گیا۔ اس کا نام بھی موسیٰ تھا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کا نام بھی موسیٰ تھا۔ ایک طرف موسیٰ کو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے پالا تھا تو دوسری طرف حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پرورش فرعون کے محل میں ہوئی تھی، مگر اللہ کی یہ قدرت ہوئی کہ فرعون کے ہاں پرورش پانے والا موسیٰ اللہ کے رسول ہوئے اور حضرت جبرائیل علیہ السلام کا پالا ہوا موسیٰ سامری جادوگر بن کر کافر ہو گیا۔ اور جب اللہ رب العزت نے بنی اسرائیل کو فرعون کی غلامی سے آزاد کیا، اللہ تعالیٰ نے فرعونیوں اور اس کے لشکر کو سمندر میں ڈبو کر دریائے نیل میں غرق کر دیا، تو یہ قوم حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ وادی سینا میں ہجرت کر گئے۔ وہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا کہ انہیں مقدس کتاب تورات عطا کی جائے گی، جو بنی اسرائیل اور بعد کے آنے والے لوگوں کے لیے ہدایت ہوگی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو یہ حکم ملا کہ وہ 30 راتوں کے لیے کوہ طور پر قیام کریں، اس کے بعد انہیں تورات دی جائے گی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنے بھائی حضرت ہارون کو اپنا خلیفہ مقرر کیا اور بنی اسرائیل کی تمام تر ذمہ داری حضرت ہارون کے سپرد فرمائی کہ جب تک وہ واپس نہ لوٹیں گے اس قوم کے مسائل کو حضرت ہارون دیکھیں گے اور ان کا انتظام سنبھالیں گے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر چلے گئے اور یہاں آپ پورے 1 ماہ تک روزے اور عبادتوں میں مشغول رہے۔ ادھر شیطان مردود کو بنی اسرائیل کو بہکانے کا ایک سنہری موقع حاصل ہو گیا۔ جب سامری نے بنی اسرائیل کو بہکانے کا ارادہ کیا، سامری بنی اسرائیل کے ساتھ مصر سے ہجرت کر کے آیا تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کوہ طور سے واپس آنے میں تاخیر ہو گئی اور 30 دن سے زائد کا عرصہ لگ گیا، تو سامری نے بنی اسرائیل میں یہ افواہ پھیلا دی کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی موت ہو گئی ہے۔ اس نے بنی اسرائیل سے کہا کہ تم لوگ اپنے سونے چاندی کے زیورات میرے پاس رکھوا دو تاکہ آنے والے سفر میں یہ قیمتی سامان کہیں گم نہ ہو جائے، کیونکہ وہ ایک معزز شخص مانا جاتا تھا، لہٰذا بنی اسرائیل نے تمام تر سونے اور چاندی کے زیورات اس کے حوالے کر دیے۔ سامری نے آگ کی ایک بھٹی جلائی اور تمام تر زیورات کو اس کے اندر ڈال دیا۔ دیکھتے ہی دیکھتے وہ سونا چاندی سب پگھل گئے اور اس بھٹی سے ایک گائے کی شکل کی ایک مورتی نکل آئی۔ سامری کے پاس اس جگہ کی مٹی تھی جہاں حضرت جبرائیل علیہ السلام کے گھوڑے نے قدم رکھا تھا۔ اس نے جیسے ہی اس مٹی کو بے جان بچھڑے میں ڈالا تو گویا وہ گائے کی آواز نکالنے لگا۔ سامری نے بنی اسرائیل سے کہا کہ موسیٰ تو اپنے خدا کی تلاش میں کوہ طور پر گئے ہیں، جبکہ خدا تو خود ہمارے پاس تشریف لے آئے ہیں۔ اس نے اس بچڑے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا کہ یہی خدا ہے۔ اس کی اس تقریر کو سننے کے بعد بنی اسرائیل بچڑے کو خدا ماننے پر راضی ہو گئے۔ سامری کی اس تقریر کو سننے کے بعد بنی اسرائیل کو بچڑے کے خدا ہونے پر یقین آ گیا۔ انہوں نے بچڑے کی پوجا شروع کر دی اور اس کے آگے سجدہ کرنے لگے۔ 1200 آدمیوں کے سوا ساری قوم نے اس بچڑے کی پوجا شروع کر دی۔ ادھر کوہ طور پر مسلسل 40 دن روزے اور عبادتیں کرنے کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا کلام ملا جو مقدس تختیوں پر تحریر تھا۔ جب آپ کوہ طور سے واپس آئے اور اپنی قوم میں ماحول کی تبدیلی کو محسوس کیا، ہر طرف کفر و شرک کی بو آ رہی تھی اور قوم ہر طرف بچڑے کی پوجا میں مصروف تھی۔ یہ دیکھ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام غضبناک ہو گئے اور آپ پر جلال طاری ہو گیا۔ آپ نے اپنے بھائی ہارون کو داڑھی سے پکڑا اور گھسیٹا اور غصے میں کہا، تمہیں اس قوم کی ذمہ داری دی تھی، پھر یہ شرک کیسے ہوا؟ لوگ اس بچڑے کی پوجا کیوں کر رہے ہیں؟ حضرت ہارون نے کہا کہ میرے بھائی، مجھ پر ملامت مت کرو، میری قوم نے میری بات نہ مانی اور میرے لاکھ سمجھانے کے باوجود یہ لوگ اس عمل میں پڑ گئے اور مجھے جان سے مارنے کی دھمکیاں بھی دی، لیکن میں ان ظالم لوگوں میں شامل نہیں ہوں۔ لہٰذا حضرت موسیٰ علیہ السلام کا جلال جب کچھ کم ہوا تو آپ نے اپنے بھائی کی بخشش کے لیے دعا کی۔ بنی اسرائیل نے جب موسیٰ علیہ السلام کو دیکھا تو بہت شرمندہ ہوئے، اس شرکیہ عمل پر ملامت کرنے لگے۔ موسیٰ علیہ السلام نے جب سامری سے پوچھا کہ تم نے اس قوم کو باطل معبود کے پیچھے کیوں لگایا، تو سامری نے کہا، میرے نفس نے مجھے اس کام کے لیے مجبور کیا تھا، یہ میری فریب کاری تھی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس بچڑے کو جلا کر راکھ کر دیا اور اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے سمندر میں بہا دیا۔ روایتوں میں آتا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر یہ حکم نازل ہوا تھا کہ آپ 80 آدمیوں کو منتخب کر کے کوہ طور پر لے آئیں اور یہ سب لوگ بچڑا پوجنے والوں کی طرف سے معذرت طلب کرتے ہوئے یہ دعا مانگیں کہ بچڑا پوجنے والوں کے گناہ معاف ہو جائیں۔ چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے چن چن کر اچھے اور صالح آدمیوں کا انتخاب کیا اور پھر کوہ طور پر تشریف لے گئے۔ جب لوگ وہاں معافی طلب کرنے لگے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے آواز آئی کہ میں ہی خدا ہوں اور میرے سوا کوئی معبود نہیں، میں نے ہی بنی اسرائیل کو فرعون سے نجات دلائی، لہٰذا تم لوگ میری ہی عبادت کرو اور میرے سوا کسی کو مت پوجو۔ اللہ کا یہ کلمہ سن کر 80 آدمی کہنے لگے، اے موسیٰ،
ہم ہرگز آپ کی بات نہ مانیں گے جب تک آپ ہمیں اللہ کا دیدار نہ کروا دیں۔ یہ 80 آدمی اپنی ضد پر قائم رہے کہ اللہ تعالیٰ کا دیدار کروائیں ورنہ ہم ہرگز نہ مانیں گے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے انہیں بہت سمجھایا لیکن وہ اپنی بات پر اڑے رہے، یہاں تک کہ اللہ نے اپنے جلال کا کچھ اس طرح اظہار کیا کہ اللہ نے ایک فرشتہ بھیجا جس نے ایک زوردار چیخ ماری جس سے ان لوگوں کے دل پھٹ گئے اور یہ لوگ مر گئے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے ان کے دوبارہ زندہ ہونے کے لیے دعا مانگی تو یہ لوگ دوبارہ زندہ ہو گئے اور اللہ پر ایمان لے آئے۔ اللہ کے حکم سے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس سامری کو بنی اسرائیل سے نکال دیا اور کسی کو بھی یہ حق نہ دیا کہ وہ دوبارہ اس سے رابطہ رکھیں۔ بعض مفسرین نے لکھا کہ سامری کا جرم ثابت ہونے کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے بددعا فرمائی، پھر اللہ نے اس کو ایسی بیماری میں مبتلا کیا کہ جب تک وہ زندہ رہا کوئی اس کے قریب نہیں جاتا تھا، اس طرح وہ ذلت کی موت مر گیا۔